السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں جس پر کوئی زیادتی کی ہو اس کے لیے دعا سیکھیں گے. اللہم انی اتخذ عندک عہدا لن تخلفنی فانما انا بشر فأی المؤمنین آذيته شتمته لعنته جلدته فاجعلها له صلاة وزكاة وقربة تقربه بها إليك یوم القیامہ. اے اللہ, بے شک میں تجھ سے عہد کرتا ہوں تو ہرگز وعدے کے خلاف نہیں کرتا. میں تو صرف ایک انسان ہوں, تو جس مومن کو میں نے تکلیف دی, اسے برا بلا کہا, اس پر لعنت کی, اسے سزا دی, تو تو اسے اس کے لیے رحمت اور پاکیزگی اور ایسا قرب کا باعث بنا دے کہ وہ قیامت کے دن اس کے ذریعے تیرے قریب ہو. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.